میرا نام ہے سردار ایوب. ادھر میرا میں کرا رہا تھا تو ان سے نہیں ہوا تو پھر میں چلا گیا اسلام آباد شفا انٹرنیشنل میں. وہاں ڈیڑھ سال میں نے گزارا ہے. پہلے ادھر آتا پھر مکان کرائے پر لیا. اس کے بعد پھر میں نے ان کے منسٹر سے بات کی فون کے. میں نے کہا بھائی اگر وہاں ہے تو پھر میں ادھر آ جاؤں مظفر آباد. بہت عرصہ ہو گیا جب یہاں آیا. ادھر پکھے بھی کوئی نہیں تھا. میں نے اپنے خرید کر لائی. یہ پوچھو ان سے. اور اس کے بعد کرسیاں نہیں تھیں. کرسیاں بھی میں نے لائی ہیں. لیکن بیٹھتے اس لیے آپ دیکھیں اتنی حالت خراب ہے. ان کے پاس آپریٹر کوئی بھی نہیں ہے. مشینیں خراب ہوتی ہیں. اس دن ہمارے 3 گھنٹے اس طرح ضائع ہوئے ہیں. سٹاف ٹھیک ہے. سٹاف کا مجھے کوئی شکایت نہیں ہے. لیکن ان کے پاس کچھ ہو تو تب کرتے ہیں نا. اور پیچھے سے جو بھیجتے ہیں وہ بھی بہت سب. ہمیں جو ضرورت ہے وہ چیزیں ہم دے دیتے ہیں اپنی. لیکن ایسی چیز ہے کہ ان کے جو ہے نا ایڈمنسٹریشن کا مسئلہ جو ہے نا. علی میرے عزیز ہیں, جاننے والے ہیں, سب کچھ ہیں. میرا لڑکا خود منسٹر رہا ہے جاوید ایوب. تو میری بہو منسٹر رہی ہے. لیکن میں نے کبھی ان کو یہ ایسا نہیں کہا. میں نے کہا کہ جو چیز ضرورت آپ کو ہوتی ہے ہم دیتے ہیں. بڑی بات ہے یہ صبح دیکھتے ہیں آپریٹر کوئی بھی نہیں ہے جی. اور اسلام آباد سے آئے تھے کام تو نہیں چلتا نا. دوسرا یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیں یہ خراب پڑے ہوئے ہیں اے سی. میں نے پنکھے اپنے لا کر دیے. ان میں سے ایک نہیں ہے. یہ عورتیں ادھر کھڑی ہوتی ہیں بیچاری بچیاں ہماری. ان کے لیے میں نے کرسیاں دی وہ بھی اٹھا کر لے گئے. اب خود اندازہ لگائیں کہ ہم کیا کریں.